کسی کے ساتھ کام کرنا، ایک آدمی ہے وہ کہتا ہے کہ مجھے 5 لاکھ روپیہ دو، ہم نے یہ مال خریدنا تو اس میں ہم دونوں کی پارٹنرشپ ہے، کہ کوئی پیس ہے جیسے کوئی شیلٹ کے پیس ہیں یا کوئی ٹینٹ ہے یا کوئی شیلٹ ہے، تو وہ اس میں ایک پیس میں 80 روپے بچیں گے، وہ پیس میں آدھے تمہارے ہوں گے آدھے ہمارے، تو کچھ پیسے وہ ڈالے گا، 2-2.5 لاکھ وہ ڈالے گا، بیچ میں کوئی 5 لاکھ میں ڈالوں گا، تو ہم پارٹنرشپ کریں گے، یہ کس جملے میں آتا ہے؟ تو ایسا ہے کہ اس شخص کو جس کے پاس 2-2.5 لاکھ روپے ہیں جی، اس کو وہ خریدنی ہے جی، تو بہت آسان مسئلہ ہے، ٹھیک ہے، وہ اپنے پیسے ملائیں یا اپنے پیسے ملائیں، ٹھیک ہے، دونوں پیسے مل گئے جی، اب ان دونوں پیسوں سے ایک کاروبار کریں گے، ٹھیک ہے، وہ کاروبار ایک ڈیل پر بھی مشتمل ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے، ضروری نہیں کہ وہ کاروبار سالوں سال چلے گا، ٹھیک ہے، ایک ڈیل کے لیے بھی شراکت ہو سکتی ہے، سمجھ میں یہ آ رہا ہے ایک ڈیل ہے، تو دونوں پیسے ملا کر جی یہ طے کر لیں کہ نفع کس کا کتنا ہوگا، ٹھیک ہے، اور یہ طے تناسب میں کریں، پرسنٹیج میں، ٹھیک، فگر میں نہ کریں، ٹھیک ہے، ابھی انہوں نے یہی بولا کہ 80 روپے ہوگا تو 40 ان کے ہوں گے، 40 میرے ہوں گے، تو فگر ہو گیا مجھ سے 50-50، ٹھیک ہے، 50-50 کر لیں گے، 50-50 نفع ہوگا، ٹھیک ہے، اور نقصان جو ہے جس کا اتنا کیپیٹل ہے اسی اعتبار سے آئے گا، ٹھیک، نقصان بھی آ سکتا ہے، ٹھیک ہے، تو اب دونوں رقم میں مل گئیں، ٹھیک ہے، اس سے کسی ایک نے جا کے خریداری کی، ٹھیک، وہ مال خریدا، خریدنے کے بعد ظاہر بات ہے بیچے گا، جی بیچا، جو نفع ہوا تقسیم کر لیں، ٹھیک ہے، چاہیں تو اس شراکت کو مزید آگے کنٹینیو کر لیں، چاہیں تو ختم کر لیں۔